اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور اپنے مبارک پیارے ہاتھوں سے ایک ایک درخت کو اٹھاتے، گڑے میں ڈالتے اور اس کے اوپر مٹی دے دیتے۔ سیدنا سلمان کہتے ہیں پیارے حبیب نے اپنے پیارے مبارک ہاتھوں سے 40 درخت لگائے، اللہ کی قسم ان میں سے کوئی ایک درخت بھی ایسا نہیں تھا جو جل گیا ہو، جو پروان نہ چڑھا ہو، بلکہ سارے کے سارے درخت ٹھیک لگے۔ اور اسی سال ابھی چھوٹے سے درخت ہے، بچے لگائے آپ نے کھجور کے، لیکن فرماتے ہیں سیدنا سلمان اسی سال 40 کے 40 درختوں نے پھل دینا بھی شروع کر دیا۔ اب ماجرا رہ گیا سونے کا کہ سونا کیسے پورا کیا جائے۔ ایک دن ایک صحابی آئے، ایک انڈے کے برابر سونے کی ڈلی لے کر آئے اور کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ یہ قبول کیجئے۔ آپ نے کہا یہ سلمان کو دے دو، اور سلمان سے کہا جاؤ اس یہودی کا یہ قرض بھی اتار دو۔ وہ انڈا لے کر کہنے لگے اس چھوٹے سے ٹکڑے کو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کا وزن بہت زیادہ ہے جو میں نے دینا ہے، یہ تو چھوٹا سا انڈا اس سے کیا بنے گا۔ آپ نے کہا تم جاؤ اور اس کا وزن کرو اسے دے دو۔ سیدنا سلمان وہ انڈا لے کے جاتے ہیں سونے کا اور کہنے لگے اللہ کی قسم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جاؤ اور یہ اس کو دے دو، اگر اس دن اس سونے کے انڈے کے مقابلے پر احد پہاڑ کو تولا جاتا تو وہ انڈا اس سے بھی زیادہ بھاری ہو جاتا۔ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ مالک نے وہ نشانی عطا فرمائی، وہ نشانی اور وہ معجزات عطا فرمائے جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ خاص ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اونٹ آتا اور آپ کو سجدہ کرتا، یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان، یہ آپ کا مقام۔ مسند احمد میں سیدنا انس بن مالک سے روایت ہے، کہتے ہیں کہ انصاری کا اونٹ پاگل ہو کے بھاگ گیا۔ وہ انصاری آپ کے پاس آئے اور کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ ہمارا اونٹ ہے، اب بدک گیا ہے، پاگل ہو گیا ہے، اس کے ذریعے ہم پانی لا کر اپنے کھیتوں کو کھجوروں کو لگایا کرتے تھے، کھیت خشک ہو گئے، کھجوریں سوکھ گئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے بھی اس اونٹ کے پاس لے چلو۔ آپ اس اونٹ کے پاس گئے، انصار نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ تو پاگل کتے کی طرح ہے، اس کے قریب نہ جائیے، یہ آپ کو نقصان نہ پہنچائے۔ پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس پیارے حبیب کو جانور بھی جانتے تھے، پرندے بھی جانتے تھے، درخت بھی جانتے تھے، جنات بھی پہچانتے تھے، پیارے حبیب فرمانے لگے یہ اونٹ مجھے کوئی نقصان نہیں دے گا۔ اونٹ نے دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لا رہے ہیں، وہ آیا اور آپ کے سامنے سجدہ ریز ہو گیا، آپ کے سامنے سجدہ کیا، آپ نے اس کی پیشانی سے اسے پکڑ لیا۔ اس پیشانی سے پکڑنے کے بعد صحابہ کہتے ہیں وہ ایسا مطیع، ایسا فرما بردار ہوا کہ اتنا فرما بردار تو اس سے پہلے بھی نہ تھا۔ صحابہ کرام نے جب یہ منظر دیکھا کہ اونٹ، ایک جانور، بے عقل جانور آ کر رسول اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہے، تو کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بے عقل جانور ہے، یہ آپ کو سجدہ کرتے ہیں، ہم عقل مند ہیں، ہمارا زیادہ حق بنتا ہے کہ ہم بھی آپ کو سجدہ کریں، یہ بے عقل جانور آپ کو سجدہ کرتے ہیں، ہمارا حق تو زیادہ بنتا ہے کہ ہم آپ کو سجدہ کریں۔ پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان سنیے، اللہ کے نبی کا یہ فرمان سنیے، اللہ کے لیے یاد کیجئے، اس پیغام کو آگے پہنچائیے لوگوں کو جو قبروں پہ سجدہ ریز ہیں، لوگوں کو جو علم کو دیکھ کے سجدہ ریز ہیں، لوگ جو گھوڑے کو دیکھ کے سجدہ ریز ہیں، لوگ جو پیروں فقیروں کے قدموں میں سجدے کر رہے ہیں، جائیے ان کو فاطمہ کے بابا کا یہ پیغام دیجئے۔ پیارے نبی محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بشر کو جائز نہیں کسی بشر کو سجدہ کرے۔ صحابہ نے کیا کہا، یہ بے عقل اونٹ آپ کو سجدہ کرتا ہے، ہم عقل مند زیادہ حقدار ہے کہ آپ کو سجدہ کرے۔ آپ نے فرمایا بشر کو جائز نہیں کسی بشر کو سجدہ کرے۔ میرے نبی کی حدیث سے دو مسئلے سمجھ آ گئے۔ پہلا مسئلہ کہ نبی نور من نور اللہ نہیں ہے، خود بشر ہیں، فرمایا میں بشر ہوں، بشر کو جائز نہیں، تم بھی بشر، میں بھی بشر، بشر کو جائز نہیں کہ وہ بشر کو سجدہ کرے۔ اگر اسلام میں سجدہ کرنا کسی اور کے لیے، بشر کے لیے جائز ہوتا، میں عورت کو حکم دیتا وہ اپنے خاوند کو سجدہ کرتی۔
دین اسلام حرام قرار دے رہا ہے کہ ایک بشر کسی بشر کے سامنے سجدہ ریز ہو. افسوس آج ان لوگوں پر جن کے چہرے پر داڑھی ہے, جن کے سروں پہ پگڑی ہے, جو نام اسلام کا لے رہے ہیں لیکن اللہ کی مخلوق کو اللہ کے در سے اٹھا کر اپنے قدموں میں سجدہ کروا رہے ہیں. کہیں پیروں کو سجدہ, کہیں قادریوں کو سجدہ, کہیں باپوں کو سجدہ, کہیں وڈیروں کو سجدہ. ارے اللہ کی قسم, کائنات میں محمد سے پیارا کوئی اور نہیں ہے. نہ آپ کی عزت کے برابر کسی کی عزت, نہ آپ کے مقام کے برابر کسی کا مقام. اور پیارے حبیب قیامت کی دیواروں تک کے لیے قانون دے رہے ہیں, بشر کو جائز نہیں ہے وہ کسی بشر کو سجدہ کرے. یہ سجدہ کرنا اللہ کی عبادت ہے. وَسْجُدْ وَقْتَرِبْ, سجدہ کر اللہ کے قریب ہو جا.